بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق اجمعين، باعث الانبياء والمرسلين، والصلاه والسلام والتحيه والاكرام على البشير النذير السراج المنير سيدنا ونبينا وشفيعنا ان شاء الله ابي القاسم شیعوں میں ایک روایت یہ کہتی ہے کہ موت
اتنی سخت منزل ہے جو روایات سے محسوس ہوتا ہے روزے کا عالم ابھی تو پوچھے گا آدھے دن کے بعد لیکن ابھی ممبر سے کیوں پوچھے روایتی ہے کہ جیسے کسی کو بوٹی بوٹی کیا جائے شمشیر صاحب کوئی رگ ایسی نہیں ہے جس کو موت کی اذیت کا احساس نہ کاٹے گا جھاڑی پر ریشمی لباس ڈال کے جیسے کھینچ لیا جائے کوئی تار سلامت نہیں ہوتا وہی کیفیت انسان کے موت کی ہوتی ہے ایک روایت اس طرح کی دوسری روایت منیجر صاحب یہ ہے کہ موت کوئی ٹینشن کی بات تھوڑی ہے ارے تو موت اتنی مزیدار چیز ہے ایسے نکلتی ہے جسم سے جیسے روح سے خوشبو پھول سے خوشبو تو اس کا مطلب ایک طرف روایات کہتی ہے باپ رے باپ بڑی اذیت ہے دوسری طرف روایات کہتی ہے کوئی ٹینشن لینے کی بات نہیں ہے آدمی آج 1400 برس کے بعد جو اٹھا کے دونوں کتابیں پڑھے گا کہ یار اس میں مانا کون سی جائے واقعی تکلیف ہوگی یا بہت سکون سے روح نکلنی مانا کیسے کس کو جائے جواب روایات میں اختلاف نہیں ہے صلوات اللہ اوقات بھولنا سب سے بڑی بیماری ہے بیماریوں کی بڑی قسمیں ہیں اس میں ایک قسم ہے اپنی حیثیت بھول جانا اوقات بھول جانا چار پیسہ ہو گیا تو اوقات بھول جاتے ہیں دو چار دوست ہو گئے تو اوقات بھول جاتے ہیں سمجھ گئے آپ صاحب انجمن کے صاحب بیاض ہو گئے تو اوقات بھول جاتے ہیں آئی سی آئی سی آئی میں صاحب مینیجر ہو گئے تو اوقات بھول جاتے ہیں تو اوقات بھولنے کے بہت سے اسباب ہیں اس میں ایک سبب جو سب سے گھاتک سبب ہے وہ یہ دو چار لفظ پڑھ لیا رکھ لگا کر کے دو چار ٹھم مجلس پڑھنے لگے تب بھی آدمی اوقات بھولتا ہے تو جو دو چار لفظ پڑھنے کے بعد اوقات بھولتا ہے نا وہ زیادہ خطرناک ہے زندگی جاہل آدمی پھر بھی ٹھیک ہو سکتا ہے یہ جو بکرات ہو گئے ہیں ان کا ٹھیک ہونا بڑا مشکل ہے گیارہویں امام کا زمانہ ایک صاحب بھول گئے ہو اور ایسی اوقات بھولے ڈاکٹر صاحب کہ ان کا تھا قرآن یہاں کچھ کہتا ہے یہاں کچھ کہتا ہے یہاں کچھ کہتا ہے قرآن میں ان کو تضاد دکھائی دینے لگا اور تضاد دکھنے ہی نہیں لگا صاحب پوری انہوں نے کتاب تیار کر دی تضاد قرآن ٹھیک امام علیہ السلام جو ہے وہ اپنے صاحب کے ساتھ ہیں کہنے لگے بھائی کچھ اللہ رسول کا کام کرو بلا ملے کہ خالی بکراتی کرو تو ان نے کہا ٹھیک ہے مولا فرمائیے کیا کرنا کہا فلاں آدمی جو ہے وہ کتاب لکھ رہا ہے تم کو کچھ نہیں کرنا ہے جا کے اس سے کتاب لے دیکھیے کبھی کبھی کیا ہوتا ہے نا آدمی اپنی عقل سے سوچتا ہے اور بعد میں پتا چلتا ہے کہ ہمارے پاس تو عقل ہی نہیں وہ بعد میں سمجھ پڑتا ہے اپنی عقل کم لگائیے اہل بیت نے جو فرمایا ہے عقلی اپنی عقل لگائیں گے آپ نا تو پھر جو آپ کو جگہ سمجھ میں آئے گی نا آپ شفا سمجھ میں آئے گی نا آپ کو مٹی سمجھ میں آئے گی یہ ساری بکراتی کب ہوتی ہے جب اہل بیت سے زیادہ اپنی عقل کو سمجھ لگتے ہیں گھنٹے بھر کی آپ تقریر کر لیجیے ایک لفظ نہیں سمجھ جائے اور ایک آپ قصہ سنا دیجیے مثال دے دیجیے وقت سے سمجھ جائے یہ طریقہ کس نے سکھایا ہے پہلے میں نے سکھایا کہ گاڑی سے گاڑی بات مثال کے ذریعے اتار لو تو اب میں آپ کو ہی سمجھا رہا ہوں گاڑی سے گاڑی بات مثال کے ذریعے تو امام نے اپنے صحابی کو پکڑا دے کچھ اللہ رسول کا کام کرو گے ان کا مولا کا تو آدمی اس طرح سے کتاب لکھ رہا ہے ان کو جا کے اس کی شاگردی اختیار کرنا ہے اور جب وہ اعتماد کر لے تو وہ کتاب دیکھنا ہے پڑھنا ہے اعتراض کرنا ہے کرنا کیا سمجھے امام نے بتا دیا وہ چلے گئے صاحب ان
شاگرد ہو گئے لکھنؤ کی زبان میں بھی ہے شاگرد ہو گئے ان کے ہاتھ پیر دبا کے ہپا ہپا چلم چڑھا چڑھا کر کے اعتماد حاصل کر لے کر لے حضور سنا آپ کی کتاب لکھ رہے ہیں قرآن کے اوپر ہاں پڑھ سکتا ہوں پڑھ لو تم تو بھائی بہت خاص شاگرد ہو اب پڑھنا کیا نا سب جگہ نے سمجھائی تھی آئے کہنے لگے کہ صاحب کتاب تو بہت پڑھنا ہے مگر آپ نے جو موضوع اختیار کیا ہے کہ اختلاف قرآن میں یہاں کچھ ہے یہاں کچھ ہے یہاں کچھ ہے یہ بتائیے قرآن میں اختلاف ہے کہ آپ کی بدھی میں اختلاف مطلب بھائی قرآن نے کیا کہا ہے وہ تو کہنے والا سمجھے گا نا کہ ہمارا کیا مطلب ہے آپ نے جو سمجھا ہے اس کو کہہ رہے ہیں کہ اختلاف ہم جو سمجھے اس میں لگ رہا ہے پتا نہیں اللہ میرے کیا مطلب کہہ رہا ہے جاؤ ٹھہرا بولنے کا یار یہ تمہارے جیب کی بات نہیں ہے تمہارے بات تمہاری اوقات نہیں ہے صاف صاف یہ جو شریف ہوتے ہیں ان سے اس سے بحث نہیں ہے عزت ہوگی بھائی جانا ٹھیک ہے جس کی بات ان کو کہہ دیتے اپنے کو ہم علامہ بنا کے کیا کر دیتے اللہ میاں چاہیں گے تو ایک منٹ میں ساری اللہ بھائی نکل جائیں گے لہٰذا اوقات میں رہیے مجھ سے کہ ہاں میرا نہیں کہا تب کہیں مجھ سے میرے امام نے کہا حضرت نے فرمایا اس نے بھائی اپنی کتاب پھاڑی کا صحیح کہی تو کیا ہوا تلمیذ بھائی اختلاف قرآن میں تھا یا مصنف کی سمجھ سمجھ میں وہی حال یہاں ہے کچھ آیا حدیثیں کہتی ہیں کہ صاحب بڑا ٹف بہت سخت روح نکل کچھ روایتیں اتنا آسان نہیں سے پھول سے خوشبو یہ روایات میں اختلاف ہے یا مرنے والے مختلف ہیں فرشتوں سے افضل ہے تو اب بتائیے انسان کہاں آ جاتے بھائی
سبحان اللہ. لیکن اگر اجمل میں سنچریا میں یا جانور سے بدتر ہے یا بولیے فرشتوں سے مرنا دونوں کو ہے, چاہے جانور سے بدتر ہو وہ بھی مرے گا, فرشتوں سے افضل ہے وہ بھی مرے گا. اب اس آدھے گھنٹے میں یہی طے کرنا ہے کہ جو جانور سے بدتر ہے اس کی روح کیسے نکلتی ہے, جو فرشتوں سے افضل ہے اس کی روح کیسے نکلتی ہے. سلوات عند المؤمن موقف عبد الذليل من
لوگوں نے پوچھا رسول اللہ نے بتایا. دوسری روایت ہے جس میں خود رسول اللہ نے فرمایا کہ روح انسان کی کیسے نکلتی ہے. فرماتے ہیں کہ صلوات اسلام نے سب سے زیادہ جس پر فوکس کیا ہے وہ ہے انسان کا غرور سے بچنا, گھمنڈ سے بچنا. اور یہ وہ موضوع ہے کہ جس پر ہر مذہب میں تاکید کی, ہر مذہب. حضرت عیسیٰ اصول کافی نہیں, حضرت عیسیٰ نے اپنے حواریوں سے کہا لیے لے تم حاج ہے کہا بھائی خود ایک حاج تو گیا اللہ آپ حکم کریں آدیش کریں کہ اللہ تمہارا پیر دھلا دے. عیسیٰ اپنے حواریوں کا پیر دے کیوں یا رسول ہم کو کرنا چاہیے کہ یہ کیا اظہار ہے غرور سے بچنا ہے نا. مہابھارت پڑھا آپ نے مہابھارت میں باقاعدہ ہمیں کتاب رکھی ہوئی. جب سب کچھ ختم ہو گیا تو پانڈو نے ان کے یہاں نظریہ یہ ہے کہ انسان اگر جو ہے وہ تقوی کے اعلیٰ منازل پر پہنچ جائے تو اس کو یہ اختیار ہے کہ وہ اپنے اسی جسم کے ساتھ داخلے پیش کر سکتا ہے اپنی مرضی سے چاہے. تو جب یہ سب ختم ہو گیا تو پانڈو نے طے کیا کہ چلو سشریر جو ہے وہ ہم لوگ بہشت میں چلتے ہیں, بیکونٹھ چلتے ہیں. چلے پانچوں لوگ مرے دروپتی کے. جو ان کے یہاں کاریہ کہتی ہے کہ کوئی یہاں گرا کوئی وہاں گرا کوئی وہاں گرا سوائے سجدے کے کوئی بہشت تک نہیں پہنچ سکتا. ان کے کتاب میں لکھا ہوا ہے سجدوں کے علاوہ کوئی بہشت میں نہیں پہنچ سکتا. اب تکیہ جو چار اور پانچوں کے جو وجوہات لکھے ہیں کہ یہ اتنے ایمان و دین و تقوی کے باوجود گئے کیسے جائیں گے تو سب سے ہمارا مطلب بھی نہیں ہے اور یاد بھی نہیں ہے. ارجن کے لیے لکھا ہوا ہے کہ یہ کیوں جو ہے وہ بہشت میں نہیں جا سکے کہ اس لیے کہ ان کو اپنی تیر اندازی پر بڑا گھمنڈ تھا. سلوات یہ ایسا مرحلہ ہے غرور کا گھمنڈ کا کہ ہر مذہب نے اس کی ممانعت کی ہے. چنانچہ رسول اللہ نے بھی مومن کی جو علامت بیان کی ہے وہ یہی سے اسٹارٹ فرماتے ہیں لا یزال المومن دائماً مستقل مومن خالفاً من سوء العاقبہ ڈرتا رہتا ہے اپنی بدن جانی سے. کیوں ڈرتا ہے؟ پیغمبر فرماتے لأنه لا يتيقن الوصول الى رضوان اللہ, اس لیے کہ اس کو یقین نہیں ہوتا کہ اللہ کی رحمت اس کے شامل حال ہوگی کہ نہیں. نماز پڑھتا ہے ڈرتا ہے, روزہ رکھتا ہے ڈرتا ہے, حج کرتا ہے ڈرتا ہے, دسیوں بار کربلا ہو آیا ہے ڈرتا ہے. صلوات کس بات پر ہے؟ کیا کیا ہے ہم نے آپ نے؟ نمازی ہے, ایک مہینے کا روزہ رکھا ہے, آپ کی افطاری میں سب سے زیادہ بھجنا ہوا ہے, کسی کی کوئی اوقات نہیں. بڑے بڑوں کی نہیں, ہماری آپ کی تو بات یہ ہے. روایت میں ہے آغاز سنو خبر, دو رکعت نماز اگر کوئی پڑھ لے کامیاب جنت پکی. ہم نے تو سینکڑوں پڑھ چکے ہوں گے, سینکڑوں رکعت پڑھ چکے جنت پکی کا نا. دو رکعت تو کیا مطلب دو رکعت کا؟ اب سنیے, اس دو رکعت کے لیے کہتے ہیں کہ ایک بزرگ عالم سے نجف اشرف میں سنیے پڑھا جا پوری تیاری سے پہنچے کہاں مسجد کوفہ مجھے پیدا مولا پڑھتے چلو وہاں پڑھا جائے اور اپنا کپڑا اپنا سب ٹھیک ٹھاک ہو سنیے وہ سارے مستحبات کے ساتھ اللہ اکبر بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے ہی شروع کیا تب تک دماغ میں خیال ہے مسجد کوفہ میں گنبد نہیں ہے, اگر بنوایا جائے تو کتنا لگے گا اور یہ کیا جائے وہ کیا جائے بغداد سے سامان ہے. معلوم ہوا صاحب پوری نماز ہو رہی ہے, کبھی بالو گر رہا ہے, کبھی مٹی گر رہی ہے, کبھی جھگڑا ہو رہا ہے. سبحان ربی العالی وبحمدہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دو رکعت نماز پوری ہوئی, مسجد کوفہ کا مینار بن کے تیار ہو گیا. یہ بڑوں بڑوں کا حال ہے تو ہماری آپ کی کیا اوقات ہے؟ اور میں اس پورے مجمع سے پوچھتا ہوں بتائیے ذرا سا آنکھ بند کر کے
کہ پوری زندگی میں دو رکعت نماز پڑھی ہے کسی نے اس طرح کی جس میں سوائے اللہ کے کوئی تصور نہ ہو. یہ سوچ کی بات ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ بہت کر رہے ہیں. سنیے قصہ صلوات جانے کی کوئی توقع نہیں ہے مگر
اگر یہ کہ اللہ کسی کو پیسہ دے حج کے جائے عرفات کا میدان ہو وہاں گر گرائے گا دلے سمجھے آپ کو شاید گارنٹی نہیں ہے نیم کیا ہے یہ ماہ مبارک ہے رمضان ہے 15 دن بچے ابھی آدمی کے لیے چانس باقی ہے ابھی کلاس چل رہی ہے لا يزال المؤمن خائفا من سوء العاقبه مؤمن برمانن ڈرتا رہتا ہے اپنی بدن جانے سے کیوں ڈرتا ہے لانه لا يتيقن الوصول الى رضوان الله اس لیے اس کو یقین نہیں ہوتا کہ اللہ کی رحمت شامل حال ہوگی کہ نہیں ہوگی کیسی بیچ رہتا ہے پتا نہیں بچیں گے مریں گے بچیں گے جہنم میں جائیں گے جنت میں جائیں گے اعمال قبول ہے نہیں قبول ہے کیسی میں موت کا وقت آیا تھا بس ختم کر دیا والظهور الملك الموت اللہ ملك الموت سامنے آ جاتا ہے پھر وہی پی آئی جی صاحب والی آپ مثال لے لیجیے لاکھ بڑا ہو لیکن جب وارنٹ لے کے دروغہ پہنچے گا تو پچھواڑے سے بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کرتے ہیں اس لیے وارنٹ تو اب یہ مومن چاہیے کتنا بلند ہو افضل ہو لیکن جب وارنٹ آ گیا ملک الموت آ گیا تو اب روایت یہ کہتی ہے کہ ہڑبڑانے لگتا لہذا اب چونکہ افضل ہے مرنے والا تو ملک الموت کی رسپانسبلٹی یہ ہے کہ پہلے اس کا خوف دور کیجیے اس کے بعد کچھ دیکھا جائے لہذا اب روایت کہتی ہے کہ جب مرنے والا ملک الموت کو دیکھ کے ہڑبڑائے گا ٹینشن میں آئے گا گھبرائے گا تو ملک الموت کیا بات ہے کیا کیوں اتنا ٹینشن ہے تو روایت کا جملہ اتنا ہے ایکسپلین میں کرتا ہوں سمجھانے کے لیے روایت کا جملہ صرف اتنا ہے کہ جب وہ کہے گا کہ صاحب جو ہے وہ کیا بات ہے اتنا ٹینشن میں کیا ہو تو مرنے والا کہے گا ابھی ہماری آرزو میں پوری نہیں ہوئی جملہ کیا وہ آرزو سن لیجیے صاحب وہ پرائمری کے ٹیچر تھے ابھی جو ہے وہ 30 اپریل کو ریٹائرمنٹ ہونا تھا وہ ایک لڑکا لکھنؤ میں ہے اس نے جو ہے وہ 1.5 کروڑ کا مکان بنوایا ہے تو یہ تھا کہ اپنی مئی جون گرمی میں روزہ ہے تو وہاں جائیں گے ایک مہینہ وہاں رہیں گے پھر بڑے والے لڑکے نے بمبئی میں فلیٹ لیا 2.5 کروڑ کا پھر وہاں رہیں گے وہیں سے صنعت مانوں گا پیسہ جمع ہو چکا ہے وہاں سے پھر جو ہے وہ ہم کو جو ہے کربلا جانا ہے پھر حج پہ جانا ہے وہاں سے واپس کربلا آنا ہے پھر بمبئی کا چہلم بڑا مشہور ہے پھر 8ویں میں بڑے گاؤں لوٹنا تھا اور اس کے بعد 17 کو جو ہے وہ چھوٹے لڑکے کا جو ہے وہ شادی تھی اور اس کے بعد اب 22 اکتوبر کو جو ہے بڑی لڑکی ہے اس کو جو ہے ڈاکٹر نے جو ہے وہ کیا نام اس کا منجو ٹنڈن ہے منجو ٹنڈن نے ڈیٹ دے رکھی ہے اور اس کو لکھنؤ لے کے جانا تھا اور وہ صاحب یہ فلانے کا خطرہ تھا تو یہ سب باقی ہے کب تک آپ آ گئے تو ٹینشن نہیں ہوگا ہوگا کہ نہیں ہوگا اب یہاں پر روایت کہتے ہیں ملک الموت ہے ٹھیک یہ بتائیے چچا اگر کسی سے 1 درہم لے لیا جائے اور بدلے میں اس کو 10 لاکھ دیا جائے الف الف ہزار ضرب ہزار برابر 10 لاکھ دیا تو اس کو 1 درہم چھوٹنے کا ٹینشن ہوگا نہیں تو اب یہاں پر روایت کہتی ہے کہ تب ملک الموت ہے کون حضور ذرا دیکھو تو اب جب دیکھو ملک الموت لگا اور حضور دیکھو تو جانتے کیا دیکھے گا فیل جن وہ قصور مرنے والا اب مرنے سے پہلے کی بات ہے یہ جنت اور جنت کے محل اور یہ کون ہے کہ یہی تو ہے محمد علی منجو ٹنڈن نے جس کی 22 اپریل کی ڈیٹ دی کہ یہ ادھر کہ لگے وہ آپ کے دادا کے والد اور وہ کہ لگے وہ ان کے والد وہ فلا صاحب نام سنا تھا بڑے مومن لوگ تھے یہ اب وہ بھی ابھی چچا جو ٹینشن میں ڈر رہے تھے اب وہ کہیں گے کہ یار ملک الموت لیٹ کیوں کر رہے بھائی لے چلو یہ اتنی چینجنگ ہوگی اب جب یہ کہیں گے لیٹ کیوں کر رہے لے چلو تو ملک الموت نے کہا جلدی کا ہے کہ اب روایت کا جملہ یہ ہے کہ اب ملک الموت ہے فائن سور پھر دیکھو اب جو آدمی دیکھے گا تو روایت کے دیا تھے کیا دیکھے گا فیرا محمد و علی صلوات اللہ فیرا محمد و علی اب مرنے والا رسول اللہ اور ولی امیر المؤمنین کو البتہ بعض روایتوں میں ہے کہ اسے محسوس ہوتا ہے کہ پیغمبر اور امیر المؤمنین کو ہار مرنے والا وہ چاہے مومن ہو چاہے غیر مومن اور اس کا فلسفہ بھی بیان کیا گیا ہے روایتوں میں کہ مومن دیکھے گا
है मौला है बहुत गजी के चंदा साइकिल से दौड़े लेने के लिए मौला खुश हो जाएगा और जिनको क्या अहमद अली अली लगा लेते हो और ये यहू अली आए गए तो फर्क ये होगा कि जो मोमिन होगा वो इनकी जियारत करके खुश हो जाएगा جو مومن نہیں ہے اس کے عذاب میں اور اضافہ ہو جائے گا البتہ بقیہ اماموں کے لیے جو روایات سے محسوس ہوتا ہے ان کی زیارت کا شرف سب کو نہیں ہوگا ان کو صرف مومن دیکھ سکتا ہے چنانچہ روایت کہتی ہے کہ جب یہ کہے گا بھائی لیٹ کیوں کرو ذرا جلدی کرو تو ملک الموت کہے گا فانی اور پیر دیکھو فیرا محمد و علی رسول اللہ کو دیکھے گا اور بولیے مولا کائنات کو والطیبین من آلیہ اور صرف رسول اللہ اور مولا کائنات نے والطیبین من آلیہ اور ان دونوں کی آل پاک آل پاک مطلب یعنی بتیا اماموں کو اور رو بھائی آپ نے امام حسین کو دیکھا ہے سلام اللہ تو کیسے پہچانے تم نے دیکھا ہے آپ جی ہو نا تو آپ جی مطلب کیا ہوا تمہوں نے دیکھا ہے اپنے دادا کو تو کیسے پہچان گے تو اب دیکھا جب نہیں تو پہچان بھی سکتے نہیں لہٰذا روایت یہ کہتی ہے کہ اب وہ دیکھے گا سب کو ملک الموت کہے گا پہچانتے ہو کبھی دیکھا ہو تب نہ پہچان تو یہ کہیں گے صاحب نہیں نہیں تو اب روایت کہتی ہے پھر ملک الموت تک چلائے گا ہم ائمتک و ساداتک یہی ہے تمہارے امام لوگ یہی ہے تمہارے سید و سردار اب وہ لگ جائے گا دیکھ رہے اچھا تو یہ مولا ہے تو یہ امام حسین ہے اچھا یہ امام جا کر ایسا وہ لگ جائے گا اہل بیت کی زیارت میں اتنے میں کب جسم سے روح نکل گئی ہم نے کتنی نیکیاں کر کے اس کو دیکھا ہے
स्टेशन पे नमाजे सब पढ़ते हुए शादी को मैंने देखा है मसला चार रात के स्टेशन के ऊपर तीन बजे भोर में बैठ के इसको शेर कहते हुए निशान मैंने देखा है मसला क्या आसमान खैर वह शहादे नस्तादहार कितनी नेतियां इससे सुनी हमने कितनी अच्छाइयां करके देखा वतन नतल का हुए ला जवाहर और अब तूने इसको अपने पास बुला लिया समा जानो ना हमको क्या हुआ है हम कहा जाए इसलिए हमको तो पैदा इनके साथ किया था हम 60 साल से 70 साल से 80 साल से इनके साथ है अब तू इनको अपने पास बुला तो हम कहा जाए भाई आपके मालिक के नाम आपके मालिक में सिराज सर आपके दादा क्या नाम है काबित अली उनके बाप का मौला खान उनके बाप का हैदर खान उनके बाप का नहीं मालूम बस सबका हाल यही है एक लाखने की बात नहीं सबका हाल यही है अब दादा जब दादा के दादा का नाम नहीं मालूम कर लो भाई तो उनको फातिहा पढ़ेंगे जब पता ही नहीं है तो फातिहा पढ़ेंगे इस वाले समय जब हमको अपने दादा के दादा का नाम नहीं मालूम है तो हमारे पोते के पोते को हमारा नाम मालूम होगा तो जब हमारा नमवा ही नहीं जानते तो हमको कौन फातिहा पढ़ेगा सलवार औलाद हो न हो लायक हो ना लायक हो तुम हमारे बन जाओ ईसा ने ये सब यानी दिलियानी ये सब लड़के करते अपने चक्कर में कि लोग क्या कहेंगे अपना कर गए इतने हल्के में तो ये अक्सर तो अपने सलवा करो अब्बा हमारे जब मर गए तो यही मरहूम से बेचारे अल्लाह इनको बख्शे तो हमने कहा था रोटी हो फलाना कर ले मौला जी अगस्त का महीना पानी बरस जाए कुछ न कर भैया सीधे सीधे बिरयानी करो तो आप जब बिरयानी आई तो सज्जा के इसी गाँव के हैं हमने कहा सज्जा जब गल के है कुछ भी तो दानिश हमारे भाई है कहा क्या है हमने कहा कुंतल जी सज्जा से बड़का सताओ कही आप तो बढ़ गया अब्बा से मुर्गे से बहस नहीं अपना हिसाब किताब देने के चक्कर में लगे हैं क्योंकि उससे इससे बहस नहीं है कि मुर्गा कहाँ है और बकरा कहाँ है इखलास देखा जाएगा पालने वाला आपका हमारा कहता है यार तुम औलाद के चक्कर में मत पड़ो तुम ठीक हो जाओ तुम्हारा संयम चांसी हमारे जरिए औलाद हो न हो लायक हो ना लायक हो तुमसे नहीं मतलब क्या मतलब आप सुनिए तो फरिश्ते कहेंगे साहब हमको तो जो है वो इसको उठा लिया हम क्या करें हम कहाँ जाए हम लोग 70 साल से साथ है आवाज आएगी सलवात जाओ इसकी कब्र पर बैठो वो तस्ता फिरान लहू और इसकी कब्र पे बैठ के इस्तिग़फ़ार करो क़यामत तक औलाद सहयोग करेगी 40वां करेगी उसमें पता नहीं कितना अब्बा के लिए कितना अपनी बाबा के लिए लेकिन जो फरिश्ते बैठे कब्र पर क़यामत तक इस्तिग़फ़ार करेंगे न उनका वज़ू टूटना है न उनको ऊँघ आनी है न उनको नींद आनी है हमारे हो जाओ क़यामत तक जाओ इसकी कब्र पे बैठो वो दस्ता फिरान लहू इला यौम अल-क़ियाम और क़यामत तक इसके लिए इस्तग़फ़ार करो फ़ाइदा कान यौम अल-क़ियाम अब मसला अभी आगे फंसा हुआ अब जब क़यामत आ जाएगी खुदा हाफिज ना अब क्या होगा मौलाना मेरा सा आप वहां गए क्या नाम है विजयवाड़ा में अकेले कहीं जा सके जब भी कोई होगा चाहे अलमदार दरोगा रहे मुझे
कोई रहा हो या कोई रहा हो, साथ में गए क्यों? पता नई जगह है, हमको क्या पता कौन सी जगह कहाँ है। तो छोटे से शहर में नए पहुंचे, बम्बई पहुंचे, अकेले ले गए थे, इतनी बड़ी जन्नत में मोरा खड़ा किया है। तो वहाँ एक आदमी चाहिए कि नहीं चाहिए, लिहाजा मेरा कहते फायदा क्या है जब मैं तैयार था, जब कयामत का दिन आएगा अतया हो गए मर के दिन, ये दोनों फरिश्ते सवारी लेके आएंगे। और सुना दे आपको, दुनिया में पोर्टफोलियो होता है, पेट्रोलिंग होती है, तो चाहे राष्ट्रपति हो, चाहे प्राइम मिनिस्टर हो, चाहे चीफ मिनिस्टर हो, वो भी गाड़ी पे है तो पेट्रोलिंग वाला भी गाड़िये पर है, दरोगा भी क्या है गाड़िये पर है, जवाब भी आगे को है पीछे पीछे, लेकिन कयामत भी ये नहीं होगा। वहां रिवायत ये कहती है अतया हो गए मर कभी, यही दोनों फरिश्ते सवारी लेके आएंगे, इस मोमिन को उस सवारी पर बैठलाएंगे, वन्ना शया भाई न इसके आगे आगे पैदल चलेंगे। कहाँ तक लेके आएंगे? यह ऐसा है घरा आपका, यह आपकी कोठी आ गई, जन्नत आ गई। और सुना जा सोच के दिमाग में आ गई, इसको सुन लीजिए सलवात। कुछ लोग वो है जिनका घर पहले से बना है, मौसू नहीं था अल्लाह ने इंतजार कर घूम गया, कुछ लोग वो है जिनका घर बोलिए पहले से बना है, तो कैसे पहले से बन जाता है? जवाब, अगर किसी की जिंदगी में कोई जवान औलाद का दाग बर्दाश्त कर ले तो रिवायत कहती है, रिवायत है इमाम हसन अस्करी सलामुल्लाह से रिवायत है कि जब किसी का जवान बेटा मरता है और वो रूह लेके पेशे परवरदिगार पहुंचता है, आवाज कुदरत आती है, कब्ज का रूह इब्न अब्दी, तूने मेरे बंदे के बेटे की रूह कब्ज कर ली, मलकुल मौत कहता हाँ, कब्ज का समरा का फुआदे, तूने मेरे बंदे के दिल के बाग का फल तोड़ लिया है, मलकुल मौत कहता हाँ, आवाज कुदरत आती है मादा काल अब्दी, जब तुमने उसके बाग का फल तोड़ा उस वक्त मेरे बंदे ने क्या कहा? मेरा कुल मौत कहता उसने तेरी हम्द की और इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन कहा। आवाज कुदरत आती है अच्छा, इब्न लहू बैतन फिल जन्ना, मेरे इस बंदे के लिए जन्नत में घर बनाओ। ये मरने से पहले की बात है कि नहीं? वो जिंदा है दुनिया में, इब्न लहू बैतन फिल जन्ना, इसके लिए जन्नत में एक घर बनाओ। वसम्मौहु बैतल हम्द, और इस घर का नाम बैतुल हम्द रखो। और सुन लीजिए, इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु तआला रिवायत कहती है हजरत के घर का जो नाम है वो यही है बैतुल हम्द। इससे बड़ा मर्तबा और क्या हो सकता है कि जो इमाम के घर का नाम है वो आपके घर का नाम। फैदा कान यौमल क़ियामा, जब क़ियामत का दिन आएगा तो कुछ लोग होंगे ना जिनका मकान पहले से बना है, बैतुल हम तैयार है, जाइए साहब ये है बैतुल हम, तशरीफ ले आपका घर, खुदा हाफिज ना, तब भी खुदा हाफिज नहीं, तब रिवायत कहती है वखदमाहु फिल जन्ना, ये दोनों फरिश्ते इनको छूटना ही नहीं है साथ, खदमाहु फिल जन्ना, जन्नत में परमानेंट खादिम की हैसियत से रहेंगे। बस एक सवाल का जवाब आप दे दीजिए, तो शुरू से रिवायत क्या थी कि मोमिन की रूह कैसे होगी, तब फरिश्ता कैसे आएगा, जैसे आका के सामने गुलाम खड़ा है ना, ये अला नाहक मर्तबा मिल जाएगा, क्या कहना भाई, अला नाहक मर्तबा मिल जाएगा, चाहे जितनी नमाज पढ़िए रोजा रखे कोई फायदा नहीं, अगर इश्क अहले बैत ना हो। रिवायत कहती है नहीं कहती, रिवायत है कि अली अगर कोई शख्स रोजों पर रोजे रखता जाए, नमाजों पर नमाजे पढ़ता जाए, वो है अबू कुबैस है, वो है बहुत के बराबर सोना और चांदी लाए, खुदा में खैरात कर दे, अली अगर तुम्हारी मोहब्बत उसके दिल में नहीं है
ایسا آدمی جنت کی خوشبو نہیں سوچ سکتا. تو یہ مرتبہ کس بیس پر ہوگا آپ کا؟ ساری نماز روزہ کے بعد عشق ہے اگر محبت اہل بیت کی بنیاد پر عام آدمی اتنا بلند ہو سکتا ہے کہ فرشتہ اس کے سامنے نوکر کی کھڑا کھڑا ہو تو خود اہل بیت کے سامنے کیسے آئے گا؟ یہی فرق ہے کہ جب یہاں آئے گا تو غلام کی طرح, وہاں جب مائٹن آئے گا تو جا ہی نہیں سکتا ہے اندر جب تک فاطمہ کی اجازت نہ ہو. ایک دن سلمان فارسی آئے کہنے لگے یا رسول اللہ آج میں گیا علی کی ہاں کہی آواز دی, کوئی جواب نہیں ملا. پھر اندر بھی آ دیکھا وہ سب چکی گھوم رہی ہے, کوئی نچانے والا ہلانے والا دکھائی نہیں دیا. پیغمبر نے فرمایا سلمان تم کو پتا نہیں ہے اللہ نے کچھ فرشتے صرف اسی لیے خلق کیے ہیں جو ہمارے بیٹھے اللہ نے کچھ فرشتے اسی لیے پیدا ہوں گے, کام ہی یہی ان کی عبادت ہی یہی ہے. اس نے ہمارے لیے قرآن کہا کرما خلق الجن والانس ویسی فرشتے ان کی خلقت کا مقصد ہی ہے خدمت اہل بیت, ان کی عبادت کے لیے. اللہ اکبر, جن کا مرتبہ اس قدر ہے, جن کی حیثیت اتنی بلند ہے کہ جن کی خدمت کے لیے فرشتے خلق ہوئے ہیں. کربلا کے میدان میں وہی حسین یک کرتے اکیلے ہیں. روایت کہتی ہے فنرا یمیناً و شمالا, داہنے دیکھا بائیں دیکھا کوئی نہیں, پتہ نہیں اس کو یہ مسائل بہت اچھا لگتا, میں خود بھی زیادہ کرتا. فنرا یمیناً و شمالا, داہنے دیکھا بائیں دیکھا, بقول میر نبی صلی اللہ مقامہ کے نہ آسرا تھا کوئی شاہ کربلائی کو, فقط بہن نے کیا تھا سوال بھائی کو. علی نکلے تھے چند قدم چلے تھے, روایت کہتی ہے کہ پیچھے سے آواز آئی محلا محلا یا ابن زہرا, محلا محلا یا ابن زہرا, اے زہرا کے لال دھیرے دھیرے, اے زہرا کے فرزند آہستہ آہستہ. مڑ کے دیکھا زینب, ارے زینب تم تو رخصت کر چکی تھی اتر گئی, بھیا اما کی وصیت یاد آ گئی. کیا کہا اما نے؟ اما نے کہا تھا میرے لال کے گلے کے بوسے لے لینا, بندے کو نہ کھولو, ہر بات کتاب میں نہیں ہوتی. آدمی ذرا سوچے زینب کس دل سے کس گلے کو چومنے جا رہی ہے, ابھی اسی گلے کے اوپر کون خنجر پھرایا جائے گا. امام میدان میں آئے, دشمن کا سپاہی کہتا ہے, یہ اپنی روایت نہیں, دشمن کا یزیدی فوجی کہتا ہے کہ میں نے اپنی زندگی میں اتنا بہادر آدمی نہیں دیکھا. ایک بھری دوپہر میں جس کے بھائی بھتیجے بھانجے سارا مار دیے گئے, لیکن جس وقت بھوک و پیاس کے عالم میں امام نے تلوار نکالی ہے, فوج بھاگتی تھی اور امام سے امان طلب کرتی تھی. اور جب یہ بھاگتے تھے نا تو جانتے مولا کیا کہتے تھے تڑپ کے, کہاں بھاگ کے جا رہے ہو تم نے میرے اکبر کو مارا, کہاں بھاگ کے جا رہے ہو تم نے میرے عباس کو مارا. اللہ اکبر, لڑتے لڑتے ادھر آ گئے جہاں عباس علیہ السلام کی مبارک, غور سے دیکھا فرمایا بھیا اٹھو اپنے پیاسے بھائی کی جنگ دیکھو. ادھر سے لڑتے لڑتے آ گئے جناب علی اپنے اصحاب کے لاشوں کے پاس, غور سے دیکھا انہوں نے اسب کھینچ لی, اے میرے شیرو بہادرو اٹھو اپنے پیاسے امام کی جنگ دیکھو. اور جب کوئی جواب نہ ملا تو عجب جملہ ہے روایت میں, فرماتے ہیں اب قال الصفا ویا فرسان الحیجا ما لی اناجیکم فلا تجیبو, اے میرے شیرو اے میرے بہادر کیا ہو گیا ہے مجھ کو, کبھی ایسا نہیں ہوا میں نے تمہیں پکارا ہو اور تم نے میری بات کا جواب سے زمین پر آئے. روایت کہتی فجلس الشمر على صدره, شمر ملعون جس میں اظہر پہ سوار ہوا. عام طور پہ دیکھیے ہر جگہ ہر علاقے میں کہیں سات محرم پہ کہیں دس محرم پہ سلجھنا نکلتے ہیں, انسان میں اتنا وفاداری نہیں مل سکتی ہے جتنا امام حسین کا اس جانور میں وفا پائی جا رہی ہے. روایت
जब कहते थे इमाम घोड़े से गिर गए ना तो बार बार ये लजाम दांतों में दबाता था ताकि इमाम हुसैन के पास शायद मतलब उसका ये रहा हो कि अगर किसी सूरत से ये लजाम पकड़ के सवार हो जाते तो मैं इनको दौड़ के ज़ैनब तक पहुंचा देता। पेशानी को इमाम के खून से रंगीन किया, अपनी ताकत इमाम के खून से रंगने के बाद तेजी के साथ तेरे खैमा की तरफ आया और के दरवाजे पे खड़े होके हिंगाना शुरू किया। हम और आप जानवर की जबान नहीं समझते ना, हमको आपको नहीं हमने हिंगारा लेकिन अरे बैठ तो समझते है ना, इमाम को तो पता। पांचवे इमाम इमाम बाकर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जानते क्या कह रहा था जानवर क्या? अब इमाम फरमाते हैं वो हिना नहीं रहा था, अपनी जबान में कह रहा था अब मैंने उम्मत कतलत इब्न बिन्त नबिया।
اور اس ذکر اہل بیت کے ثواب مرحوم اولاد حسین ابن زائد حسین مرحوم درود تک پہنچا کہ گناہوں کو بخش دے جوار معصومین کی جگہ کرام پروردگار ہمارے گناہوں کو بخش دے ہمارے ماں باپ کے گناہوں کو بخش دے ہمیں اعمال صالحہ کی توفیق کرام فرما ہم سب کو اس دنیا میں قبر حسین علیہ السلام کی زیارت آخرت میں شفاعت حسین علیہ السلام نصیب فرما ہمارے مولا ہمارے آقا ہمارے مالک ہمارے صاحب ہمارے سید و سردار امام زمانہ کو ہم سے راضی اور مشنوق فرما حضرت ظہور تعجیل فرما وآخر دعوانا ان الحمدللہ